अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। डियर स्टूडेंट्स, आज हम TSD से 2021 के पेपर से, जो कि उर्दू मीडियम का पेपर है, इस पेपर के हम जनरल नॉलेज और टीचिंग एप्टीट्यूड के सवालात को हल करेंगे। यानी जनरल नॉलेज के 5 सवालात और टीचिंग एप्टीट्यूड के 5 सवालात को यहाँ पर हल करेंगे, जो TSD से 2021 के उर्दू मीडियम पेपर में दिए गए थे। ये सवालात इंग्लिश मीडियम पेपर के लिए भी सेम होंगे, लेकिन ये सिर्फ उर्दू में होंगे, उर्दू मीडियम पेपर के लिए, और इंग्लिश मीडियम के लिए सवालात इंग्लिश में होंगे। तो चलिए इन सवालात को मैं हिंदी में ही यानी उर्दू में ही यहाँ पर पढ़ता हूँ और इनके जवाबात को अब हम देखेंगे। पहला सवाल इस तरह से दिया गया था कि जदीद ओलंपिक का इनेकाद पहली मर्तबा इस साल हुआ। मॉडर्न ओलंपिक का इनेकाद पहली मर्तबा किस साल हुआ, और उसके 4 ऑप्शन इस तरह से दिए गए थे: 1898, 1896, 1897 और 1854। तो बताइए सही जवाब क्या हो सकता है इसका? तो इसका सही जवाब है 1896 ईस्वी में जदीद ओलंपिक गेम्स खेले गए थे था, यानी यहाँ पर ये सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। चलिए अब हम दूसरे सवाल की जानिब चलते हैं। दूसरा सवाल इस तरह से दिया गया था कि कंप्यूटर की चिप में बुनियादी उनसर होता है, यानी कंप्यूटर की चिप में बुनियादी कौन सा उनसर होता है। उसके लिए जो 4 ऑप्शन दिए गए थे वो है सिलिकॉन, कार्बन, लोहा या यूरेनियम। तो बताइए सही जवाब क्या हो सकता है? कंप्यूटर की चिप में बुनियादी उनसर सिलिकॉन होता है, यानी फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। सवाल नंबर 3 इस तरह था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के बानी कौन है? इंडियन नेशनल कांग्रेस के बानी कौन थे? इसका सवाल, ये सवाल नंबर 3 क्वेश्चन नंबर 3 दिया गया था। तो देखिए इसके 4 ऑप्शन दिए गए थे: मोतीलाल नेहरू, VH बनर्जी, दादा भाई नौरोजी, A.O. ह्यूम। तो इसका सही जवाब है इंडियन नेशनल कांग्रेस के बानी है A.O. ह्यूम, यानी फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। अब हम सवाल नंबर 4 यानी क्वेश्चन नंबर 4 को देखेंगे। यहाँ पर देखिए सवाल नंबर 4 किस तरह से दिया गया था। आर के नारायण की मालगुड़ी डेज है। आर के नारायण की मालगुड़ी डेज क्या है? कहानियों का मजमुआ है, नज्मों का मजमुआ है, ड्रामों या नाटकों का मजमुआ है, या इंशाइयों का मजमुआ है। तो आर के नारायण की मालगुड़ी डेज जो है ये है कहानियों का मजमुआ, यानी फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, ये कहानियों का मजमुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर 5 को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 ये जो कि जीके सवालात का आखिरी क्वेश्चन है, बहादुरी का सबसे बड़ा इनाम कौन सा होता है? तो उसके लिए 4 ऑप्शन दिए गए थे। बहादुरी का सबसे बड़ा इनाम महावीर चक्र, शूर्य चक्र, परमवीर चक्र या वीर चक्र। तो सही जवाब क्या होना चाहिए इसका? सही जवाब है परमवीर चक्र, यानी थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। ये जीके से आखिरी सवाल था क्वेश्चन नंबर 5। डियर स्टूडेंट्स, अब हम टीचिंग एप्टीट्यूड यानी तदरीसी रुझानात 5 सवालात में से पहले सवाल को यहाँ पर देखेंगे। मंदरजे झैल में स्कूलों में वो स्कूल जो बच्चों के हुकूक पूरा कर रहा है। अब यहाँ पर 4 ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे करीबी आंसर को यहाँ पर हमको टिक लगाना है। एक ऐसा स्कूल जो एक ही वक्त एक ही उम्र वाले तमाम बच्चों को एक ही जमात में दाखिला देता है। इनके तनु से कतई नजर जैसे बसारती नुक्स, समाती नुक्स, सीखने में कमजोर जहन वगैरह, इस तरह के स्कूल को जो बच्चों का पूरे हुकूक अदा करता है कह सकते हैं? चलिए, या नहीं कह सकते। दूसरे ऑप्शन को देखेंगे। एक ऐसा स्कूल जो तमाम बच्चों को दाखिला देता है और उनकी जुदागाना सलाहियतों के लिहाज से अलहदा जमातों का इंतजाम करता है, जैसे बसारती नुक्स, समाती नुक्स, सीखने में कमजोर जहीन वगैरह। देखिए ये जवाब थोड़ा सा यहाँ पर बेहतर लग रहा है, लेकिन फिर भी हम 2 ऑप्शंस को देखेंगे। एक ऐसा स्कूल जिसमें तलबा के लिए कोई ज़ाब्ते अखलाक नहीं है, यानी ये बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए ऑप्शन। एक ऐसा स्कूल जो औलियाए तलबा को अपने बच्चों का होमवर्क करने की इजाजत देता है, यानी यहाँ पर औलियाए तलबा के मतलब है स्टूडेंट्स के वालिदैन को होमवर्क करने की इजाजत देना, मतलब ये भी बिल्कुल गलत है। देखिए यहाँ पर ये 2 ऑप्शन ही है।
تو ہم کو دو آپشن میں سب سے بہتر جو جواب ہے وہ ہے سیکنڈ آپشن ہے، ایک ایسا اسکول جو تمام بچوں کو داخلہ دیتا ہے اور ان کی جداگانہ صلاحیتوں کے لحاظ سے یعنی الگ الگ صلاحیتوں کے لحاظ سے علیحدہ جماعتوں کا انتظام کرتا ہے، جیسے بصارتی نقص یعنی اگر کوئی اسٹوڈنٹ میں بصارتی نقص پایا جاتا ہے یا سماعتی نقص پایا جاتا ہے، سیکھنے میں کمزور ذہن ہو وغیرہ، ان کے لیے علیحدہ جماعتوں کا انتظام کرتا ہے تاکہ ان میں بہتری آ سکے۔ چلیے اب ہم دیکھتے ہیں دوسرے سوال کو۔ سوال نمبر 2 جو دیا گیا تھا وہ دیا گیا تھا NDEAR کا پھیلاؤ۔ NDEAR کا پھیلاؤ کیا ہے؟ تو یہ ڈائریکٹ ہے، اس کا مخفف ہوتا ہے، فل فارم ہوتا ہے نیشنل ڈیجیٹل ایجوکیشن آرکیٹیکچر۔ نیشنل ڈیجیٹل ایجوکیشن آرکیٹیکچر NDEAR کا فل فارم ہوتا ہے نیشنل ڈیجیٹل ایجوکیشن آرکیٹیکچر، یعنی یہاں پر یہ سیکنڈ آپشن بالکل کریکٹ ہے۔ چلیے اب ہم ٹیچنگ اپٹیٹیوڈ یعنی تدریسی رجحانات سے تیسرے سوال کو دیکھیں گے۔ سوال نمبر 3 اس طرح سے دیا گیا تھا کہ قومی تعلیمی پالیسی 2020 کے تحت ECCE احاطہ کرتا ہے، یعنی ارلی چائلڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن، اس کا احاطہ کرتا ہے قومی تعلیمی پالیسی 2020 یعنی NEP 2020 نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 کے متعلق میرے چینل پر ویڈیو موجود ہے، آپ ڈیٹیل میں ان تمام معلومات کو حاصل کر سکتے ہیں تاکہ اس طرح کے NEP 2020 سے جو بھی سوالات آئے آپ اس ویڈیو سے اس کا جواب آسانی سے دے سکتے ہیں۔ تو چلیے اس سوال کے جواب کو ہم یہاں پر ڈھونڈیں گے۔ قومی تعلیمی پالیسی 2020 کے تحت ECCE احاطہ کرتا ہے ماقبل تحتانوی تا جماعت دوم 2 سال اور ماقبل تحتانوی تعلیم یا ماقبل تحتانوی تا جماعت اول ماقبل تحتانوی تا جماعت سوم، یعنی ماقبل تحتانوی کا مطلب یہ ہے کہ فرسٹ کلاس سے پہلے کی جماعت تا جماعت دوم ہے کیا ECC احاطہ؟ بالکل صحیح ہے کہ ECCE ارلی چائلڈ کیئر ایجوکیشن ماقبل تحتانوی یعنی اسکول سے پہلے کی تعلیم اور جماعت دوم تک کی تعلیم ECCE میں قومی تعلیمی پالیسی 2020 کے مطابق شامل کیا گیا ہے، یعنی فرسٹ آپشن یہاں پر کریکٹ ہے۔ اور ڈیئر اسٹوڈنٹس، ٹیچنگ اپٹیٹیوڈ سے ریلیٹڈ تمام ویڈیوز ہمارے اس چینل پر موجود ہیں، آپ پلے لسٹ سے یا اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنکس موجود ہیں، آپ وہاں سے ان تمام ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو شیئر کریں تاکہ ہماری ہمت افزائی ہو اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ چلیے سوال نمبر 4 کو دیکھیں گے۔ آپ کے مطابق درجہ ذیل میں سے یہ جماعت مثالی ہے، یعنی کون سی جماعت آئیڈیل ہو سکتی ہے؟ وہ جماعت جب ٹیچر لیکچر دے رہا ہے تو مکمل خاموشی چھائی ہوئی ہے، وہ جماعت مثالی کہلائے گی، یا وہ جماعت جہاں تدریس کے لیے صرف ڈیجیٹل اسباق کا استعمال ہوتا ہے، وہ جماعت مثالی کہی جائے گی، یا وہ جماعت جس میں شور ہو رہا ہے جیسا کہ سارے بچے سیکھنے کے لیے مختلف مشغلوں میں مصروف ہیں، وہ جماعت جس میں تمام انفراسٹرکچر موجود ہیں۔ تو مثالی جماعت وہ جماعت ہوگی جس میں بچے مشغلوں میں مصروف ہوں اور یعنی دلچسپی لے رہے ہوں یا کچھ ڈسکشن کر رہے ہوں، تو یعنی وہ ڈسکشن کا ہی شور ہے جس سے بچے سیکھ رہے ہیں، تو اس لیے وہ جماعت مثالی جماعت کہلائے گی جس میں بچے دلچسپی سے سیکھ رہے ہیں۔ تو یہاں پر تھرڈ آپشن کریکٹ ہے۔ چلیے اب ہم سوال نمبر 5 جو کہ آخری سوال ہے ٹیچنگ اپٹیٹیوڈ کا، جو TSD سے 2021 کے اردو میڈیم کے پیپر میں دیا گیا تھا۔ DLED ڈپلومہ ان ایلیمنٹری ایجوکیشن کورس کے انتخاب کے لیے آپ ذیل کے کس بیان سے اتفاق کریں گے؟ یعنی کس بیان سے آپ متفق ہیں، آپ کو یہاں پر بتانا ہے۔ مجھے جلدی سے سرکاری ملازمت مل جائے گی، یعنی DLED اگر آپ کرتے ہیں تو جلدی سے سرکاری ملازمت مل جائے گی، کیا یہ بہتر جواب ہے؟ یا میری فطری خواہش ہے کہ بچوں کو سیکھنے میں مدد کروں، یہ انٹرمیڈیٹ کے فوراً بعد آفر کیا جاتا ہے، اس لیے میں اسے اتفاق کرتی ہوں یا کرتا ہوں، میں اپنی ماں کی طرح ٹیچر بننا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں، اس طرح سے اتفاق کرتے ہیں۔
نہیں اس کا صحیح جواب ہونا چاہیے میری فطری خواہش ہے، یعنی مجھے خود سے دلچسپی ہے کہ بچوں کو سیکھنے میں مدد کروں، یعنی میں بچوں کو اچھی طریقے سے پڑھا سکوں اور ان کے سیکھنے میں مدد کر سکوں، اس لیے میں ٹیچر بننا چاہتا ہوں یا بننی چاہتی ہوں۔ آپشن کو یہاں پر سیلیکٹ کریں، یعنی میری فطری خواہش ہے کہ بچوں کو سیکھنے میں مدد کروں، اس لیے میں ٹیچر بننا چاہتا ہوں۔ یہ یہاں پر سیکنڈ آپشن کریکٹ ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، اس طرح سے TSD سیٹ کے پیپر کا یہاں پر ٹیچنگ اپٹیٹیوڈ اور جنرل نالج کے سوالات کا اختتام ہوتا ہے۔ اس طرح کے مزید ویڈیوز بھی ہم آگے پیش کرتے رہیں گے۔ آپ ضرور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہمت افزائی ہو۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔